दोस्तों, कयामत की निशानियां एक एक करके पूरी हो रही हैं और हम बेखबर दुनिया की रंगीनों में खोए हुए हैं। वक्त की बरकत खत्म, बेहयाई आम, वालिदैन की नाफरमानी बढ़ गई और जालिम हुक्मरान मुसलत हो चुके हैं। जमीन फसाद से भर चुकी है और लोग गुनाह को मामूली समझने लगे हैं। क्या हम इंतजार कर रहे हैं कि सूरज मगरब से निकले? जब वो दिन आएगा, तौबा के दरवाजे बंद हो जाएंगे और फिर कोई वापसी नहीं होगी। इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, अल्लाह की तरफ पलट आओ, वरना पछतावा काम नहीं आएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक जमाना फरेब ना आ जाए। एक साल एक महीने की तरह, एक महीना एक हफ्ते की तरह, एक हफ्ता एक दिन की तरह और एक दिन एक घड़ी की तरह गुजरेगा। दोस्तों, आज हम देखते हैं कि वक्त तेजी से गुजर रहा है। पहले के लोग दिन भर काम करते फिर भी वक्त बचता था, मगर आज लोग सारा दिन काम करने के बावजूद कहते हैं कि वक्त नहीं मिलता। मोबाइल, सोशल मीडिया और तेज रफ्तार जिंदगी ने वक्त की बरकत को खत्म कर दिया है। दिन, हफ्ते और महीने यूं गुजर जाते हैं कि एहसास तक नहीं होता। यही वो वक्त है जिसकी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर दी थी। इसका हल ये है कि हम अपने वक्त को मंजम करें, गैर जरूरी चीजों से बचें और ज्यादा से ज्यादा इबादत करें ताकि हम इस आजमाइश में कामयाब हो सकें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक लोग खुलेआम जना ना करने लगे, जैसे कि गधे रास्ते पर जना करते हैं। दोस्तों, ये निशानी आज हमें हर जगह नजर आती है। सोशल मीडिया, फिल्में, ड्रामे और इश्तिहारात फाहिशी को आम कर रहे हैं। अब लोग बेहयाई को फखर समझते हैं और जो पर्दा करता है या शर्म और हया रखता है उसे कदामत पसंद कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही खबरदार कर दिया था कि ये गुनाह कयामत की निशानियों में से होगा। बेहयाई सिर्फ एक गुनाह नहीं बल्कि माशरे की बर्बादी की जड़ है। अगर बेहयाई आम हो जाए तो खानदान टूट जाते हैं, बरकत खत्म हो जाती है और अल्लाह का अजाब आ सकता है। हमें चाहिए कि हम अपने घरों को इस्लामी माहौल दें, बच्चों को तरबियत करें और बेहयाई के खिलाफ आवाज उठाएं ताकि हम अल्लाह की पकड़ से बच सकें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत की निशानियों में से ये है कि औलाद अपने वालिदैन की नाफरमानी करेगी और दोस्तों को माँ बाप पर तरजीह देगी। दोस्तों, ये आज के माशरे की सबसे बड़ी हकीकत बन चुकी है। पहले के जमाने में बच्चे वालिदैन की इज्जत करते थे, उनके हुक्म को मकदम रखते थे, लेकिन आज लोग वालिदैन को नजरअंदाज करते हैं और दोस्तों के कहने पर चलते हैं। जदीद टेक्नोलॉजी और मगरबी कल्चर ने खानदानी निजाम को कमजोर कर दिया है। बच्चे वालिदैन के साथ वक्त गुजारने के बजाय मोबाइल, दोस्तों और दुनियाई चीजों में खो जाते हैं। इसका हल यह है कि वालिदैन अपने बच्चों को मोहब्बत और इस्लामी तरबियत दें और बच्चे ये समझें कि वालिदैन के बगैर जिंदगी में कोई बरकत नहीं। वालिदैन की दुआएं ही कामयाबी की असल कुंजी हैं और जो उनकी नाफरमानी करे वो अल्लाह की रहमत से महरूम हो सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत की निशानी में से एक ये है कि नंगे पाँव, नंगे बदन चरवाहे बुलंद इमारतें बनाने में एक दूसरे से मुकाबला करेंगे। दोस्तों, ये पेशगोई आज हमें दुबई, सऊदी अरब, कतर, अमेरिका और दीगर मुल्क में नजर आती है, जहां लोग दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बनाने के मुकाबले में लगे हुए हैं। और मुल्क जहां पहले लोग रेगिस्तान में खेमे लगाकर रहते थे, आज वो दुनिया की महंगी तरीन और ऊंची इमारतों के मालिक बन चुके हैं। ये हैरत अंगेज पेशगोई इस बात का सबूत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे नबी थे, जिन्होंने 1400 साल पहले वो बातें बताई जो आज हकीकत में बदल चुकी हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या तरक्की के इस जुनून में लोग अपनी आखिरत को भूल चुके हैं? असल कामयाबी ऊंचे इमारतों में नहीं बल्कि नेक अमाल और आखिरत की तैयारी में है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत से पहले दज्जाल जाहिर होगा जो लोगों को गुमराह करेगा, जन्नत और दोज़ख का धोखा देगा और झूठे मौज से दिखाएगा। दोस्तों, दज्जाल का सबसे खतरनाक हथियार धोखा और फरेब होगा। आज हम देख रहे हैं कि जाली खबरों, सोशल मीडिया और जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए झूठ को सच बनाया जा रहा है। होलोग्राम और दीगर एआई टेक्नोलॉजी से ऐसी चीजें बनाई जा रही हैं जो हकीकत नहीं होती मगर असली लगती हैं। दज्जाल भी इसी तरह लोगों को धोखा देगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरत कहफ की इब्तिदाई 10 आयात याद करेगा वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। इसलिए हमें चाहिए कि हम कुरान से जुड़े रहें, दीन पर मजबूती से कायम रहें और हर किस्म के फितने से बचने के लिए अल्लाह से दुआ करें। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कयामत
قیامت کی نشانیوں کے بارے میں پہلے ہی خبردار کر دیا تھا، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ تقریباً تمام چھوٹی نشانیاں پوری ہو چکی ہیں۔ بڑی نشانیاں جیسے دجال، یاجوج ماجوج اور حضرت عیسیٰ کا نزول باقی ہیں، جو کسی بھی وقت ظاہر ہو سکتی ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم نماز قائم کریں، قرآن سے جڑیں، گناہوں سے بچیں اور اپنی آخرت کی تیاری کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت بہت قریب آ چکی ہے مگر لوگ بے خبر ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خشکی اور تری میں لوگوں کے اعمال کے سبب فساد پھیل گیا ہے تاکہ اللہ انہیں ان کے بعض اعمال کا مزہ چکھائے، شاید کہ وہ باز آ جائیں۔ دوستو آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں ظلم، بدامنی، جنگیں اور ناانصافی بڑھتی جا رہی ہے۔ معاشرے میں جھوٹ، دھوکہ، قتل اور غارت اور حرام کمائی عام ہو چکی ہے۔ لوگ زمین کے وسائل کو غلط استعمال کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ماحولیاتی آلودگی، زلزلے، سیلاب اور قدرتی آفات آ رہی ہیں۔ یہ سب اس بات کی نشانی ہے کہ انسان اپنے اعمال کی وجہ سے نقصان اٹھا رہا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت ہم پر نازل ہو تو ہمیں اپنے گناہوں سے توبہ کرنی چاہیے، ظلم سے بچنا چاہیے اور نیکی کے کاموں میں آگے بڑھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمہیں زیادہ سے زیادہ مال جمع کرنے کی ہوس نے غفلت میں ڈال دیا، یہاں تک کہ تم قبر میں جا پہنچے۔ دوستو آج کا انسان مال، جائیداد اور دنیائی دولت کے پیچھے اتنا لگ گیا ہے کہ آخرت کو بھول چکا ہے۔ ہر کوئی زیادہ سے زیادہ پیسہ، گاڑیاں، بنگلے اور کاروبار بڑھانے میں مصروف ہے، لیکن وہ یہ نہیں سوچتا کہ مرنے کے بعد یہ سب کچھ یہیں رہ جائے گا۔ دولت کی محبت نے لوگوں کو حرام کمائی، سود، رشوت اور دھوکے میں مبتلا کر دیا ہے۔ اللہ نے ہمیں خبردار کیا ہے کہ دولت کی دوڑ میں لگ کر ہم اپنی آخرت برباد نہ کریں۔ اصل کامیابی یہ نہیں کہ ہم کتنا کماتے ہیں، بلکہ یہ ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں کتنا خرچ کرتے ہیں اور اپنے مال کو حلال طریقے سے کماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ کرو تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو صرف اصلاح کرنے والے ہیں۔ یاد رکھو یہی لوگ فسادی ہیں، لیکن وہ شعور نہیں رکھتے۔ دوستو آج کے دور میں جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ بنا دیا گیا ہے۔ میڈیا، سیاستدان اور بڑے بڑے لوگ جھوٹ بول کر عام لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ جو لوگ سچ بولتے ہیں انہیں برا بھلا کہا جاتا ہے، اور جو جھوٹ بول کر دنیا میں فساد پھیلاتے ہیں انہیں عزت دی جاتی ہے۔ لوگ دھوکہ دینے کو عقل مندی سمجھنے لگے ہیں، جبکہ امانت داری کو بے وقوفی کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی ہمیں خبردار کر دیا تھا کہ ایسے لوگ خود کو ٹھیک سمجھیں گے، لیکن حقیقت میں وہی سب سے بڑے فسادی ہوں گے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ہمیشہ سچ بولیں، انصاف کے ساتھ چلیں اور اللہ کے احکامات پر عمل کریں، کیونکہ جھوٹے لوگوں کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور اے نبی، مومن عورتوں سے کہہ دو کہ وہ اپنی نظریں نیچے رکھیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں سوائے اس کے جو خود ظاہر ہو جائے۔ دوستو آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ پردے کو پرانی سوچ کہا جاتا ہے اور بے حیائی کو آزادی سمجھا جاتا ہے۔ میڈیا، سوشل میڈیا اور جدید کلچر نے عورتوں کو بے پردگی اور بے حیائی کی طرف مائل کر دیا ہے۔ بہت سی عورتیں پردہ چھوڑ کر دنیا کی چمک دھمک میں کھو چکی ہیں، اور وہ یہ نہیں جانتی کہ اللہ نے عورت کو عزت دی ہے اور پردہ اس کی حفاظت کے لیے ضروری ہے۔ اگر عورتیں اسلام کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں اور شرم اور حیا کو اپنائیں تو وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتی ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی بہنوں، بیٹیوں اور ماں کو اسلامی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی تلقین کریں تاکہ ہم اللہ کی ناراضی سے بچ سکیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہاں تک کہ جب یاجوج اور ماجوج کھول دیے جائیں گے اور ہر طرف سے تیزی سے نکل پڑیں گے۔ دوستو یاجوج ماجوج کا ذکر قرآن میں آیا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کے بارے میں بتایا کہ یہ ایک ایسی قوم ہے جو بہت فساد مچائے گی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جدید ٹیکنالوجی اور ترقی یافتہ قومیں ہو سکتی ہیں جو دنیا پر قبضہ کرنا چاہتی ہیں۔ دوستو آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ طاقتور ملک کمزور قوموں پر ظلم کر رہے ہیں اور پوری دنیا پر حکومت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کے پاس جدید ہتھیار، سائنس اور ٹیکنالوجی ہے جو وہ دوسرے ملکوں کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں، اللہ پر بھروسہ کریں اور اپنی آخرت کی تیاری کریں، کیونکہ قیامت کی بڑی نشانیاں کسی بھی وقت ظاہر ہو سکتی ہیں۔ دوستو قرآن میں قیامت کی نشانیاں اور اللہ کے احکامات واضح طور پر موجود ہیں، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ سب حقیقت میں بدل چکی ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم دنیائی زندگی میں اتنے نہ کھو جائیں کہ اپنی آخرت کو بھول جائیں۔ اللہ نے ہمیں بار بار خبردار کیا ہے کہ قیامت کا دن
قریب ہے، اور جو لوگ نیک اعمال کریں گے وہی کامیاب ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے ان کے لیے ہمیشہ رہنے والی جنتیں ہیں جو ان کے اعمال کی جزا میں دی جائیں گی۔ اللہ ہمیں ان نشانیوں سے سبق حاصل کرنے اور سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔